بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دولت خان کی صاحبزادی کی شادی کے موقع پر گگن پہاڑ میں منعقدہ تقریب میں قاری محمد عبد المنان، ڈاکٹر سید محمد مصباح الدین وجاہت، عرفان خان، ظہیر الدین صفی، امجد اور سید عبد المعید نے شرکت کی، اور نو بیاتا جوڑے کے لیے دعائیں کی کہ اللہ تعالیٰ اس جوڑے کو خوشحال ازدواجی زندگی عطا فرمائے، آمین۔